بچے تھے جو تو اندر بڑے رہ گئے تلاش میں نکالیں گے, فائر بریگیڈ نے بہت اس کی ہمت ہمارے لڑکوں نے بڑا جوکم سے نکالا انہوں نے, اور لاسٹ میں جو ایک لاسٹ بچی تھی وہ بیڈ کے نیچے چھپی ہوئی تھی, یہ اپنے آپ کو سیف کرنے کے لیے ہوتا ہی ہے انسان کرتا ہی ہے, اور جو ایک لڑکی نے سب سے پہلے چھلانگ مار دی تھی وہ بچ گئی ہے تھوڑا سا, اور پیچھے سے بیک سائڈ سے ماری بیک سائڈ سے ماری, اور میڈ نے ان کو اٹھانے کی بڑی کوشش کری, جو میڈ بتا رہی ہے جو ببو بزام بتاتے ہیں وہ اس سے بڑی ہمت کری, مان لو کہتے پھر اٹھی نہیں, وہ کھانا کھولا کھا کے کھانا کھولا کھا کے کہتی وہ لوگ سو بھی دیتے ایک پڑ رہی تھی چھلانگ مار دی, کیا کیا نام بتا رہے اس کا چونتیس بچے رہ رہے تھے یہاں پہ, جو بتایا گیا آن ریکارڈ 34 بچے تھے, آج جو پریزنٹ بتا رہے ہیں 25 تھے, اسی پی جی میں 25 بچے موجود آج ہاں موجود تھے, بٹ اس ٹائم جس ٹائم انسیڈنٹ ہوا اس ٹائم 4-5 بچے تھے, اچھا بچے گئے ہوئے تھے اس ٹائم, اچھا تو ابھی 3 ڈیڈ ڈکلیئر ہو گئے, نہیں ابھی اس کا کچھ پتا نہیں لگا, وہ 32 کے ہاسپٹل میں لگے گئے ہوئے ہیں, اور جس کی انجریز ہوئی ہیں وہ تو ہاسپٹل میں ہیں, 4 بچے ہاسپٹل میں, کیا عمر ہوگی ان لڑکیوں کی, ہیں کوئی 18-20 سال کی لڑکی ہے, سارے اسٹوڈینٹس ہیں, یہ کوئی آئیڈیا نہیں جی, بتایا نہیں گیا, ابھی پتا نہیں لگا.